रहमतुल्लाह। मेरे प्यारे भाई गफरान, आपने अब्दुर्रहमान मक्की मुदर्रिस से हरम मक्की देवबंदी हयाती, ये बंदा देवबंदी भी है और हयाती भी है, यानी नबी अलैहिस्सलाम को और अंबिया को हयात मानता है। तो यहाँ देवबंदी बरेलवियों का ये अकीदा हयात शिर्क व बिदअत पर मबनी है। पैगंबर फोत हो चुके हैं वगैरह वगैरह सिवाय ईसा अलैहिस्सलाम के, और इसका जवाब मैं मक्की साहब के ताल्लुक से अलहदा से जवाब दे चुका हूँ। मेरे भाई भट्टी साहब तमाम ग्रुपों में सेंड भी कर चुके हैं। मेरे प्यारे भाई, अब क्या कहें, ये शामत अमाल है। ऐसे जोहला, ये जो किस्सा सुना रहा है ना, जिसको पीड़ हो तो वो सुन ले। मैं इस किस्से की बुनियाद पर ऐसे बंदे को जाहिल कह रहा हूं। इसे किसी आम मस्जिद में बैठने मुदर्रिस होने का हक नहीं था। कुजा ये कि ऐसे जोहला को, मुकल्दों को उठाकर बैतुल्लाह में बिठा दिया गया। अल्लाह ताला करे कि बैतुल्लाह इन जैसों की तदरीस से पाक हो जाए। बहरहाल क्या कह सकते हैं, हम तो अफसोस ही कर सकते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन ही पढ़ सकते हैं और अल्लाह से दुआ ही कर सकते हैं, या ये कि अल्लाह ताला इनको हिदायत अता कर दे। और वैसे भी देखिए, हिदायत अल्लाह ताला की तरफ से एक बड़ा अनमोल तोहफा है। अगर हिदायत मिलने पे आए तो इंडिया भारत में मौजूद किसी बंदे को मिल जाए, और अगर हिदायत मिलने में ना आए तो ये है हमारे सामने एक खौफनाक और खतरनाक मिसाल और सैंपल। बैठा हरम में मक्की में है, इतने बड़े बड़े गड़ंतू छोड़ रहा है। ये गड़ंतुओं का अबुल गड़ंतू है जो इसने छोड़ा है। एक बंदे ने कसम खा ली। क्या कसम खाई? मैं गोश्त नहीं खाऊंगा। उस बंदे ने मछली खा ली। ये बंदा गया इमाम इब्ने सुफियान इब्ने उयैना रहिमहुल्लाह के पास, कहते हैं हजरत मैंने कसम खाई थी गोश्त नहीं खाऊंगा, मैंने मछली खा ली है, तो अब क्या है? तो इमाम साहब ने कहा कि जनाब आप कसम का कफारा दें, 10 मस्कीनों को खाना या कपड़ा या एक गुलाम आजाद करना या 3 दिन रोजे रखना। अब ये बंदा कसम के कफारे से बचने के लिए गया था। इसने कहा यहां तो मेरा मतलब पूरा नहीं हुआ। ये बंदा उठकर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास गया, तो कहा कि जनाब मैंने गोश्त न खाने की कसम खाई थी, मैंने मछली खा ली। कहा मछली गोश्त थोड़ा है, तुम्हारी कसम नहीं टूटी। तो ये गप है, ये गड़ंतू है। न बंदा पूछे तुमसे जाहिलो, ये मछली चॉकलेट है, ये मछली चॉकलेट है। गोश्त किस चीज का नाम होता है कि कोई अब्दुर्रहमान मक्की का गोश्त उतार के खाएगा या इनकी गाय या इनकी मुर्गी उठाकर खाएगा तो कहेंगे फिर गोश्त खाया है। पहली बात तो यह है कि ये फतवा इमाम अबू हनीफा का है या नहीं, हमें नहीं पता। दूसरी बात यह कि अगर है भी तो इमाम साहब ने भी सीधा सीधा गड़ंतू छोड़ा है। और इस तरह के गड़ंतू बहुत सारे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तरफ मंसूब भी किए गए हैं। एक किताब में मैंने पढ़ा, वो किताब इसी तरह की गड़ंतुओं पर मबनी थी, और उसमें इमाम अबू हनीफा की तरफ बहुत सारे गड़ंतू छोड़े गए थे। एक बंदे ने कसम खा ली नदी में और किसी नहर में या किसी चश्मे में, तालाब में, पानी में खड़े होकर उसने कसम खा ली कि अगर मैं इस पानी से बाहर निकला मेरी बीवी को तलाक। अब थोड़ी देर बाद तो उसको निकलना था, परेशान हो गया। वो रात कैसे गुजारता, दिन कैसे गुजारता, खाता कैसे, पीता कैसे, हंगता कैसे। बहरहाल अब जब उसको लोग आए कि हाँ भाई मियाँ घर चलो, उसने कहा मैं बाहर निकलता हूं तो मेरी बीवी तलाक होती है। लोग गए मौलवियों के पास, मौलवियों ने कहा जी तलाक हो गई। वो गए इमाम अबू हनीफा के पास, इमाम साहब ने कहा उसे कहो बाहर निकल आओ, तेरी बीवी तलाक नहीं हुई। वो निकल आया। भाई इतना बड़ा इमाम जो कह रहा है, हाँ जी क्यों तलाक नहीं हुई? इमाम साहब कहते हैं इसने कहा था मैं इस पानी से बाहर निकलूं तो बीवी को तलाक, तो वो पानी तो कब का गुजर गया। अब इसको कहते हैं मुदई सुस्त और गवाह चुस्त। तो ये झूठे किस्से, अल्लाह का घर, बैतुल्ला, मस्जिद हराम, ऐसे झूठे लोगों और ऐसे झूठे किस्सों के लिए थी।
کہ وہ اللہ کے گھر میں بیٹھ کر اتنی لمبی لمبی چھوڑ رہا ہے، اتنے لمبے لمبے گھڑنتو مار رہا ہے، اور عوام بھی آگے بیٹھی ہے سن رہی ہے۔ یہ کوئی انڈیا پاکستان کی مسجد نہیں، حرم ہے، اور جناب صاحب بڑے اطمینان سے گھڑنتو لگا رہے ہیں۔ مچھلی گوشت نہیں ہے تو مچھلی چاکلیٹ ہے، یا مچھلی جو ہے وہ جناب آپ کا وہ کیا کہتے ہیں اس کو، کوئی گھی ہے، یا مچھلی مکھن ہے۔ عالم دین تو چھوڑ، اگر آپ کسی عقل جس کی کھوپڑی میں ابھی مغز باقی ہو، تقلید کے منحوس مرض نے اس کا مغز کھا نہ لیا ہو، تو وہ بھی سن کر اپنا متھا پیٹے گا، دیوار میں ٹکرے مارے گا، یہ مولوی ہے کہ جاہلوں کا سردار ہے۔ جس بندے نے قسم کھائی، اب سنیے شرعی طور پر اس کا حل، جس بندے نے قسم کھائی کہ میں گوشت نہیں کھاؤں گا، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ قسم حرام کی ہے۔ اللہ نے حلال چیزوں کے گوشت کو حلال کیا کہ حرام؟ حلال کیا ہے نا، تو حلال کو نہ کھانے کی قسم کھانا ہی غلط ہے۔ کیوں؟ قرآن مجید ہمیں بتاتا ہے، یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ، یہ سورہ التحریم ہے، پارہ نمبر ہے 28۔ تو یہاں بیٹھ کر بتانے کا کام یہ ہے کہ یہ قسم ہی غلط ہے۔ اللہ نے گوشت حلال جانور حلال کیا ہے، تو کیوں اللہ کی حلال کی نہ کھانے کی قسم کھا رہا ہے؟ اے نبی کیوں آپ حرام کر رہے ہیں جو اللہ نے حلال کی ہے؟ اب کیا ہوگا؟ اب یہ قسم پوری نہیں کرے گا، کیونکہ یہ قسم گناہ پر مبنی ہے۔ پھر یہ اپنی قسم توڑے گا، گوشت کھائے گا، اور ساتھ میں قسم کا کفارہ دے گا۔ گناہ پر مبنی قسم اس کو پورا نہیں کرنا ہوتا، اور اس قسم پر کفارہ دے کر قسم کو توڑ ڈالنا ہوتا ہے۔ اس قسم کا کفارہ دے کر اس قسم کو توڑنا ہوتا ہے۔ باقی مچھلی گوشت ہی ہے۔ جس کی دماغ کام کر رہا ہے تو وہ مچھلی کو گوشت ہی کہے گا، جس کا دماغ کام نہیں کر رہا، کھوپڑی دماغ ختم خراب ہو چکی ہے۔ کچھ ہوتے ہیں جاہل کس قسم کے، جنہوں نے پڑھا لکھا نہیں ہوتا، کچھ جاہل ایسے ہوتے ہیں جو پڑھے لکھے ہوتے ہیں، یہ انہی میں سے ہیں۔ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے، اس پر جتنا زیادہ افسوس کیا جائے اتنا زیادہ ہی کم ہے۔ یہ فقہ حنفی ان ہیلوں سے بھری ہوئی ہے، اس لیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ ان مقلدوں کو ایک آنکھ نہیں باتے، لیکن جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے ہیں جی، حق وہ کہ جسے دشمن بھی ماننے پہ مجبور ہو جائے، اس لیے یہ بخاری پڑھاتے ہیں، عمل نہیں کرتے ہیں۔ اور اندر کھاتے یہ مقلد امام ابو عبداللہ امام محمد بن اسماعیل البخاری رحمہ اللہ سے انتہائی نفرت کرنے والے، یہ فقہ حنفی کے ہیلے ہیں۔ یہ جو مکی بیان کر رہا ہے نا عبد الرحمن مکی حرم مکی میں، یہ فقہ حنفی کے ہیلے ہیں، اور فقہ حنفی ان ہیلوں سے بھری پڑی ہے۔ اس لیے امام بخاری صحیح بخاری میں کتاب الحیل لائے ان مقلدوں کا پورا رد کرنے کے لیے۔ یہ فقہ حنفی ہی کے ہیلے ہیں کہ جناب کوئی کسی کی بڈھی پکڑے، عورت کو پکڑے، اور اس پہ جھوٹے گواہ عدالت میں بکتا دے کہ یہ میری بیوی ہے۔ اب کیا ہے پتہ ہے؟ وہ اس کی بیوی ہے، وہ اس کا بلاత్کار کرے گا۔ فقہ حنفی کے اندھیروں میں وہ بلاత్کار کرے، اس سے زنا کرے، اس کا ریپ کرے، کہتی ہے اس پر کوئی پکڑ نہیں ہے، گناہ نہیں ہے۔ یہ فقہ حنفی کے ہیلے ہیں۔ میں جیسے مولوی الیاس گمن کے بیانات کے جواب پر بتا چکا ہوں، کرائے کی عورت سے جو ہے وہ زنا کرنا، کہا کہ اس کے اوپر کوئی حد نہیں ہے، لو مزے کرو۔ ایک ہے زنا کرنا کہ کسی کا بلاత్کار کر دیا، ایک ہے کہ دونوں راضی تھے اور زنا بھی رضا ہو گیا، ایک ہے کہ کوٹھے والی عورت سے کہا میں تمہیں 5,000 فی گھنٹہ دیتا ہوں، میں تمہیں 15,000 فی نائٹ دیتا ہوں، ہاں جی
بنو دیوبندی بریلوی اور حنفی مارو موجیں، یہ وہی موجیں بیان کر رہا ہے۔ ظلم یہ ہے کہ اللہ کے گھر بیت اللہ میں بیٹھ کر پارلیمانی اداب کا خیال ہے، ورنہ میرا دل تو کہتا ہے کہ جو میرے دماغ میں جملے آ رہے ہیں وہ میں زبان پر بھی لے آؤں، لیکن بہرحال پارلیمانی اداب کو بھی ملوز خاطر رکھنا ضروری بنتا ہے۔ وہ جیسے الیاس گمن نے کہا نا کہ جناب آپ کسی عورت کو کرائے پر لیں اور اس کے ساتھ زنا شروع کر دیں، جس کا جواب میں دے چکا ہوں، اور اسی طرح دیگر فقہ حنفی کے یہ ہیلے، تو یہ انہی ہیلوں میں ایک عام سے عام انسان کو بھی پتا ہے، ایک جاہل سے جاہل، بے وقوف سے بے وقوف بھی یہ جانتا ہے کہ مچھلی گوشت ہے، چاکلیٹ نہیں ہے، مکھن نہیں ہے۔ اور یہ جناب سبحان اللہ سرٹیفکیٹ کیا لیا ہوا ہے عالم دین ہونے کی، شکل کیا ہے عالم دین ہونے کی، آگے کیا رکھا ہے غالباً قرآن، اور بیان کیا کر رہا ہے گڑنتو، شرم نہیں آتی ہے۔ جو لوگ ایسے لوگوں کو اپنا مقتدا بنا لیتے ہیں پھر ان کا حشر قیامت کے دن یہی ہوگا کہ شریعت کے اندر ہیلے سازیاں کرنا اور اس طرح کے ہیلوں سے جناب حرام کو حلال اور حلال کو حرام بنا ڈالنا۔